अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। फ़िक़्ह की क्लास में आज हम बात करेंगे फ़िक़ही मसालिक और दीन के बुनियादी माखज़ बेसिक सोर्सेज के बारे में। मुसलमानों की मुख्तलिफ स्कूल्स ऑफ थाट, मुख्तलिफ फ़िक़ही मकादिब फ़िक्र में कोई उसूली और बुनियादी इख्तिलाफ नहीं है। ये सब के सब इस्लाम के 5 अरकान कलमे शहादत, नमाज, ज़कात और रोज़ा और हज को मानते हैं। इनका बुनियादी तरीका भी सबके यहाँ यकसा है। सभी कुरान और सुन्नत को दीन का माखज़ सोर्स मानते हैं। दीन के अखलाकी अहकाम के भी ये सब के सब कायल है। अब इन मुख्तलिफ मकादिब फ़िक्र में मुख्तलिफ फ़ुक़हा के दरमियान दीनी कानून के माखज़ सोर्सेज से मुतल्लक इख्तिलाफ है। और वो जो इख्तिलाफ है वो यानी फ़िक़ही मकादिब फ़िक्र में जो इख्तिलाफ राय है वो आम तौर पर 4 किस्म का होता है। एक, कुरान मजीद या किसी हदीस की इबारत और टेक्स्ट को समझने में उनके दरमियान इख्तिलाफ हो जाए। दूसरा, एक हदीस एक फ़क़ीह के नज़दीक काबिल एतमाद हो और दूसरे के नज़दीक नाकाबिल एतमाद। इसकी वजह से इस हदीस से साबित होने वाले हुक्म से मुतल्लक फ़ुक़हा के दरमियान इख्तिलाफ राय हो जाता है। और तीसरा, ऐसे मसाइल जिनमें कुरान और सुन्नत खामोश है उनके बारे में मुख्तलिफ फ़िक़ही मकादिब फ़िक्र इज्तिहाद के मुख्तलिफ तरीक़े कार इख्तियार करते हैं, जिससे उनके माबैन उनके दरमियान इख्तिलाफ हो जाता है। और चौथा, कुरान और सुन्नत से साबित शुदा किसी उसूल पर फ़ुक़हा मुत्तफ़िक़ है मगर उनके इतलाक़ एप्लीकेशन अप्लाई पर उनके दरमियान इख्तिलाफ हो जाता है। इसी तरीके से मसाइल को अखज़ करने से मुतल्लक यानी मसाइल को डिराइव करने के मुतल्लक मुख्तलिफ फ़िक़ही मकादिब फ़िक्र मुख्तलिफ स्कूल्स ऑफ थाट के यहाँ तरीक़ेकार प्रोसीजर में कुछ इख्तिलाफ भी पाया जाता है। इसको हम उसूली इख्तिलाफ से ताबीर करते हैं। यहाँ उसूल से मुराद उसूल दीन नहीं है, बल्कि इससे मुराद उसूल फ़िक़्ह है। और उसूल फ़िक़्ह एक पूरा फ़न है जिसमें फ़िक़्ही मसाइल को अखज़ और डिराइव करने का तरीक़ाकार बयान होता है। उसूल फ़िक़्ह को आम तौर पर फ़िक़्ही अहकाम के माखज़ की तरतीब से बयान किया जाता है। तो हम यहाँ भी इसी तरतीब को इख्तियार करते हैं। तमाम फ़िक़्ही मकादिब फ़िक्र का इस बात पर इत्तिफ़ाक़ है कि दीन के बुनियादी माखज़ 2 है, दीन के बुनियादी सोर्सेज 2 है, कुरान मजीद और सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर कुरान और सुन्नत में किसी मसले से मुतल्लक हुक्म न मिले और अपनी नवियत के एतबार से ये मसला दीनी नवियत का हो तो उसमें इज्तिहाद किया जाता है, जिसे फ़िक़्ही अहकाम का तीसरा माखज़, तीसरा सोर्स कहा जा सकता है। सभी इस बात पर मुत्तफ़िक़ है कि कुरान मजीद असल है और सुन्नत इसी की तशरीह ताबीर करती है। इनको समझने से मुतल्लक मुख्तलिफ मकातिब हाय फ़िक्र मुख्तलिफ स्कूल्स ऑफ थाट में कुछ इख्तिलाफ राय पाया जाता है। बाज़ हज़रात हम में से इन सभी को यानी एक ही सांस में दीन के इन 4 माखज़ सोर्सेस को बयान करते हैं। एक ही सांस में वो कह देते हैं
कुरान, सुन्नत, इजमा और कियास। हकीकत यह है कि दीन के असल माखज कुरान और सुन्नत ही है, यानी प्राइमरी जो सोर्सेज है वो कुरान और सुन्नत ही है, जबकि सानवी माखज इज्तिहाद है, सेकेंडरी सोर्स जो है वो इज्तिहाद है। इजमा और कियास दोनों इज्तिहाद ही के तरीके हाई कार है। इज्तिहाद के और तरीके हाई कार भी है जिनके बारे में फुकहा के अंदर, ज्यूरिस्ट्स के अंदर इख्तिलाफ पाया जाता है, और जिनमें इख्तिलाफ पाया जाता है उनमें मसाले मुरसला, इस्तिहसान, इस्तिसहाब, उर्फ व आदत और सद ज़राया शामिल है। हम इन बुनियादी यानी प्राइमरी सोर्सेज और सेकेंडरी सोर्सेज इन को एक एक करके बयान करेंगे कि इनके बारे में मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र, मुख्तलिफ फ़िक़ही मकातिब फ़िक्र का क्या कहना है, यानी इनके बारे में मुख्तलिफ फ़िक़ही मकातिब फ़िक्र का पॉइंट ऑफ व्यू, नुक्ता नज़र क्या है, वो हम बयान करेंगे, ताकि ये वाज़ेह हो जाए कि इनके दरमियान उसूल फ़िक़्ह में क्या क्या फ़र्क पाए जाते हैं। तो हम पहले जो प्राइमरी सोर्सेस है उनकी बात करेंगे, जिसमें आते हैं कुरान मजीद और सुन्नत मुबारका। और आज की इस क्लास में सिर्फ हम कुरान मजीद के बारे में बात करेंगे। इंशाल्लाह अगले क्लास में सुन्नत और हदीस नबवी के बारे में हम बात करेंगे। कुरान मजीद तमाम मकतब फ़िक्र, मकातब फ़िक्र, इस पर कुरान मजीद के बारे में तमाम मकातब फ़िक्र मुत्तफिक है कि दीन का बुनियादी माखज कुरान है। तमाम मकातब फ़िक्र इस पर इत्तेफाक करते हैं कि दीन का जो प्राइमरी और बेसिक सोर्स है वो कुरान है, और कुरान मजीद के कंटेंट्स जो है, कुरान मजीद के मशमूलात जो है, उन पर भी उनके दरमियान कोई इख्तिलाफ नहीं है। यानी कुरान मजीद में जो मज़ामीन और कंटेंट्स है उनके बारे में भी मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र में कोई इख्तिलाफ नहीं है। सभी इस बात को मानते हैं कि कुरान मजीद वही है जो इस वक्त उम्मत मुस्लिमा के अंदर मौजूद है। कुरान मजीद में जो अहकाम बयान हुए हैं उनके फहम में थोड़ा बहुत इख्तिलाफ राय तो पाया जाता है, मगर उसूली एतबार से तमाम मसालिक कुरान मजीद के दीन का बुनियादी बेसिक माखज सोर्स होने पर इत्तेफाक करते हैं। सोर्स होने पर उनको वो मुत्तफिक है। कुरान मजीद से मुतल्लक एक इख्तिलाफ बाज मसालिक में पाया जाता है, और वो है किरातों का इख्तिलाफ। इसकी हकीकत यह है कि जब कुरान मजीद नाजिल हुआ और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे लिखवाया, तो उस जमाने में हरकात यानी ज़बर ज़ेर पेश वगैरह वजूद में नहीं थे, वो मौजूद नहीं थे, उनका वजूद पजीर नहीं हुए थे। और अरब लोग चूंकि अरबी से अच्छी तरह वाकिफ थे, इस वजह से इस बात का कोई इम्कान न था कि वो किसी लफ्ज को गलत पढ़ लेंगे, जिससे माना कुछ का कुछ हो जाएगा। मगर गैर अरबों के लिए बहरहाल ये इम्कान, ये पॉसिबिलिटी मौजूद थी, ये इम्कान मौजूद था। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे हमें उर्दू पढ़ने के लिए हरकत की जरूरत नहीं होती। अलबत्ता अगर कोई अंग्रेजी दान उर्दू पढ़ना शुरू करे तो उसे इन हरकत की जरूरत महसूस होगी। यहां हम एक मिसाल से वजाहत करेंगे। जैसे अरबी लफ्ज कतला पर अगर हरकत मौजूद ना हो तो कोई भी शख्स उसे मुख्तलिफ तरीकों से पढ़ सकता है,
اور ہر انداز میں اس کا معنی مختلف ہوگا. جیسے کوئی اسے قتل، جس کا مطلب اس نے قتل کیا پڑے گا. کوئی قاتل، جس کا مطلب اس نے دوسرے سے جنگ کی پڑھ لے گا. کوئی قتل یعنی اس نے بری طرح قتل کیا پڑ جائے گا. اور کوئی اسے قاتل، قتل کرنے والا پڑے گا. تو اگر یہ لفظ کسی جملے میں استعمال ہوا ہے تو اس بات کا امکان بہت کم ہے کہ کوئی شخص ایک سے زائد انداز میں اس لفظ کو پڑھے، کیونکہ جملے کا سیاق و سباق اور ساخت، جملے کا کنٹیکسٹ اس کی اجازت نہیں دیتا ہے. جیسے قتل ورب ہے اور قاتل نون ہے. اگر ان کو ایک جملے میں ایک ہی جگہ پر نہیں رکھا جا سکتا، ان دونوں کو یعنی قتل جو کہ ورب ہے اور قاتل جو کہ ایک نون ہے، ان دونوں کو جملے میں ایک ہی جگہ پر نہیں رکھا جا سکتا. ایکسیپشنل کیسز ہوتے ہیں، استثنائی طور پر کہیں ایسا ہو جاتا ہے کہ ایک لفظ کو ایک سے زائد طریقوں سے پڑھا جا سکتا ہے. اسی نوعیت کے فرق کو ایک شاعر نے ان الفاظ میں بیان کیا ہے کہ ہم دعا کرتے رہے وہ دگا سمجھتے رہے، ایک نکتے نے ہمیں محرم سے مجرم بنا دیا. تو دعا اور دگا لکھے ایک ہی طریقے سے جاتے ہیں، محرم اور مجرم ایک ہی طریقے سے لکھے جاتے، صرف نقطے کا فرق ہے. اس مسئلے کے حل کے لیے دو اہتمام کیے گئے. ایک تو یہ کہ قرآن مجید کو لکھا گیا، اور دوسرا یہ کہ اس کی تحریر سکرپٹ کو باقاعدہ پڑھانے کا اہتمام کیا گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اپنے صحابہ کو سکھایا اور ان سے پڑھوا کر سنا. یہی کام صحابہ کرام نے تابعین کے ساتھ کیا اور انہوں نے تبع تابعین سے. یہ سلسلہ اس وقت سے لے کر آج تک اسی طرح چلا آ رہا ہے کہ لکھے ہوئے قرآن کو براہ راست ڈائریکٹ نہیں پڑھا جاتا، بلکہ ہر مسلمان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو کسی مستند قاری سے کم از کم ایک مرتبہ قرآن پڑھوائے تاکہ اس کے بچے قرآن پڑھنے میں غلطی نہ کریں. پہلی صدی ہجری ہی میں جب حرکات کی علامت ایجاد ہوئی تو انہیں قرآن مجید پر درج کر دیا گیا تاکہ غلطی کا کوئی امکان باقی نہ رہ جائے. اس اہتمام کے باوجود ایسا ہو گیا کہ بعض الفاظ کو پڑھنے کے بارے میں اختلاف ہو گیا. سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے انہی اختلافات کو ختم کرنے کے لیے قرآن مجید کا ایک سٹینڈرڈ نسخہ بنوا کر ہر علاقے میں بھیجا. پھر بھی پڑھنے کے بعض جگہوں پر اختلافات برقرار رہے اور ان کے نتیجے میں قرآن کی مختلف قرأتیں ویرینٹ ریڈنگز وجود میں آئی. ان میں سے صرف 10 ایسی ہے جو کہ کسی درجے میں مشہور ہو سکی. ان قرأتوں کا معاملہ بھی یہ نہیں ہے کہ یہ یکسر ایک دوسرے سے مختلف ہے. صرف بعض مقامات پر بعض ایسے الفاظ ہیں جن کو پڑھنے میں معمولی نوعیت کا کچھ اختلاف موجود ہے. یہ اختلاف بھی کوئی سنگین نوعیت کا نہیں ہے، بلکہ زیادہ تر لب و لہجہ اور لفظ کی ادائیگی پروننسیشن سے متعلق اختلافات ہے جن کا معنی پر کچھ خاص اثر نہیں پڑتا. پھر ان 10 قرأتوں کا درجہ بھی یکساں نہیں ہے، بلکہ امت کی عظیم اکثریت میجارٹی صرف ایک ہی قرأت کے مطابق قرآن کی تلاوت کرتی ہے. بقیہ قرأتیں صرف قرأت یا تفسیر کی کتابوں میں موجود ہے.
ان کے مطابق اگر قرآن مجید شائع بھی ہوتے ہیں تو ان کی تلاوت صرف وہی قاری ہی کرتے ہیں جو ایک سے زائد قراتوں میں اسپیشلائزیشن کرنا چاہتے ہیں عام لوگ قرات عامہ کے مطابق تلاوت کرتے ہیں۔ ایسی آیات جن کا تعلق احکام سے ہے ان آیات میں قراتوں کے اختلاف کی بنیاد پر کوئی خاص اور بڑا اختلاف نہیں پایا جاتا ہے۔ پھر بھی صرف چند ایک مقام ایسے ہیں جن میں قرات کے فرق کی وجہ سے حکم میں فرق پڑ جاتا ہے۔ اس کی ایک مثال ہم یہاں پیش کر رہے ہیں۔ قرآن مجید میں وضو کا طریقہ کچھ اس طرح بیان کیا گیا ہے سورۃ المائدہ میں، سورۃ نمبر 5 اور آیت نمبر 6 میں، یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الى المرافق وامسحوا برؤوسکم وارجلکم الى الکعبین۔ اے اہل ایمان، جب آپ لوگ نماز کے لیے کھڑے ہو تو اپنے چہروں اور اپنے ہاتھوں کو کہنیوں تک دھو لیجیے، اپنے سروں کا مسح کر لیجیے اور اپنے پاؤں کو ٹخنوں تک دھو لیجیے۔ اس آیت کی بنیاد پر اہل سنت کے تمام فقہی مکاتب فکر اس بات کے قائل ہے کہ وضو میں پاؤں دھونا ضروری ہے۔ اس کے برعکس فقہ جعفری سے تعلق رکھنے والے فقہا ایک لفظ ارجلکم میں لام پر زبر کے بجائے زیر پڑھتے ہیں، یعنی وہ پڑھتے ہیں ارجلکم، ناٹ ارجلکم۔ وہ ارجلکم کے بجائے اہل سنت ارجلکم پڑھتے ہیں اور شیعہ حضرات ارجلکم پڑھتے ہیں، لکم۔ ارجلکم جب پڑھتے ہیں زبر کے ساتھ جیسا کہ اہل سنت پڑھتے ہیں تو اس کا مطلب اپنے پاؤں کو دھو لیجیے، اور جب ارجلکم زیر کے ساتھ پڑھیں گے تو اس سے مفہوم کچھ یوں تبدیل ہو جاتا ہے، اس کا مطلب ہو جاتا ہے اپنے پاؤں کا مسح کر لیجیے۔ اس بنیاد پر اہل تشریع وضو میں پاؤں دھونے کے بجائے ان کا مسح کرتے ہیں۔ فقہائے اہل سنت کا موقف اور پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ آیت کریمہ میں ٹخنوں تک کی قید سے معلوم ہوتا ہے کہ یہاں پاؤں دھونے ہی کا ذکر ہے، کیونکہ مسح کرنے میں ایسی کوئی قید لگانے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ مسح سے دھونے کی طرح پاکیزگی حاصل نہیں ہوتی، بلکہ یہ تو محض اس بات کی علامت ہوتی ہے کہ مسح کرنے والے کو اللہ تعالیٰ کا حکم یاد ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آیت کریمہ میں ہاتھ دھونے کا حکم ہے، تو اس میں یہی وجہ ہے کہ آیت کریمہ میں ہاتھ دھونے کا حکم ہے تو اس میں کہنیوں کی حد بیان ہوئی ہے، جبکہ اسی آیت میں آگے تیمم کا ذکر ہے تو وہاں ایسی کوئی قید نہیں لگائی گئی۔ وَإِن كُنتُمْ جُنُبًا فَطَهَّرُوا وَإِن كُنتُمْ مَرْضَىٰ أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِّنكُم مِّنَ الْغَائِطِ أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُمْ مِنْهُ۔ پھر اگر آپ حالت جنابت میں ہو تو پاکیزگی حاصل کیجیے، اگر آپ مریض ہو یا سفر میں ہو یا آپ میں سے کوئی شخص رفع حاجت کر کے آئے یا آپ نے خواتین سے ازدواجی تعلق قائم کیا ہو، پھر آپ کو پانی نہ ملے تو پاک مٹی سے تیمم کر لیجیے، اور اس کے لیے اس مٹی پر ہاتھ مار کر اپنے چہروں اور ہاتھوں کا مسح کر لیجیے۔ غالباً یہ وہ سب سے بڑا اختلاف رائے ہے جو کہ قراتوں کے اختلاف سے پیدا ہوتا ہے۔
اس بحث سے معلوم ہوتا ہے کہ قرآن مجید میں قراتوں کے اختلاف سے کوئی بڑا فقہی مسئلہ پیدا نہیں ہوتا ہے۔ ہاں کسی آیت کریمہ کا مفہوم متعین اور ڈٹرمائن کرنے میں فقہا کے درمیان اختلاف رائے کا ہونا ممکن ہے، پاسبل ہے۔ ظاہر ہے کہ ایسا اختلاف تو دنیا کی کسی بھی تحریر کو سمجھنے میں ہو سکتا ہے۔ آج کی کلاس میں اتنا ہی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔